توکل کے ارکان میں سے پانچواں رکن، توکل کے جو اہم معنی ہے اس میں سے پانچواں معنی، سکون القلب الى ما قسم اللہ وقدر له، کہ اللہ نے جس کی جو تقسیم کر دیا، جس کی جو تقدیر لکھ دی، جس کے حق میں جو لکھ دیا، دلی سکون اس پر حاصل کرنے کی کوشش کرے، دلی اطمینان اس پر حاصل کرنے کی کوشش کرے، اس پر کوئی اعتراض نہ کرے، نہ دلی طور پر کوئی خلیج دل میں پیدا ہو، نہ عمل سے کسی قسم کے اعتراض کا اظہار کرے، بلکہ اپنے دل کو سکون پہنچائے کہ میرے رب کا فیصلہ ہے، میرے رب کی تقسیم ہے، میرے رب کی طرف سے لکھی ہوئی تقدیر ہے، اس پر مکمل بھروسہ کرے، اسی پہ اپنے آپ کو لگائے رکھے، تب جا کر کے توکل کہیں مکمل ہوتا ہے۔ جس آدمی کے دل میں اللہ کی تقسیم پر بھروسہ نہ ہو، وہ ہمیشہ اعتراض کرتا رہے کہ میرے ہی ساتھ ایسے کیوں ہوا، میرے ساتھ مسئلہ ایسے کیوں پیش آیا، مجھے ہی یہ کیوں کم ملا، مجھے یہ بیماری کیوں آئی، ہمارے ساتھ ہی ایسے کیوں ہوتا ہے، اس قسم کے